अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, एक मरतबा फिर ये कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया जाए। यह दावा किया गया है कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान के साथ सुलह करना चाहती है और दूसरी तरफ इमरान खान के साथ, उनकी अहलिया के साथ, उनकी बहनों के साथ, उनके कारकुनान के साथ पिछले 3 सालों में जो कुछ किया गया वो हम सब के सामने है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर 2 अहम तरीन और बड़े फैसले हुए हैं। उन फैसलों के बाद वाज़ेह तौर पर यह बात समझ आती है कि जुडिशरी के अंदर लड़ाई हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती जा रही है। सारी की सारी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। अडयाला जेल के बाहर आज दोबारा अली अमीन गंडापुर आए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान बड़ी तादाद के अंदर आए, तहरीक इंसाफ की क्यादत आई, लेकिन अलीमा खान को और अली अमीन गंडापुर को आज इमरान खान के साथ नहीं मिलने दिया गया। आज अलीमा खान ने अहम तरीन गुफ्तगू की है, अली अमीन गंडापुर ने बड़ा अहम बयान दिया है, सलमान अकम राजा ने अहम तरीन गुफ्तगू की है। ये सारी की सारी चीज़ें आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। और मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा की जानब से एक झूठ बोला गया जो कि पकड़ा गया, वो आपके सामने रखता हूँ। और पंजाब हुकूमत ने यह फैसला किया है कि एक यूट्यूब चैनल बनाया जाएगा, उसके ऊपर व्लॉगिंग की जाएगी, यानी कि पंजाब हुकूमत अब व्लॉगिंग करेगी। यह भी आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन करम, सबसे पहले नंबर पे नजम सेठी साहब, उन्होंने ये दावा किया है, बड़ा इंकशाफ किया। उन्होंने कहा जी एस्टेब्लिशमेंट इस वक्त इमरान खान के साथ सुलह के मूड में है, यानी कि एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान के साथ सुलह करना चाहती है। आप अंदाजा लगाएं कि ये किस तरह की सुलह है कि इमरान खान भी जेल के अंदर, उनकी अहलिया भी जेल के अंदर, इमरान खान की पार्टी की जो टॉप क़यादत है वो भी जेल के अंदर, उनके कारकुनान को 10-10 साल कैद की सजाएं सुनाई जा रही हैं, बहनों को मुलाकात नहीं करने दी जाती, सियासी लोगों को मुलाकात नहीं करने दी जाती, किताबें अंदर नहीं जाने दी जाती, बच्चों के साथ फ़ोन पर बात नहीं करवाई जाती। और दूसरी तरफ कहा जा रहा है जी एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान के साथ सुलह करना चाहती है। नजम सेठी साहब पाकिस्तान के सीनियर तरीन सहाफ़ी हैं, उनकी बात को वेटेज हम लोग देते हैं और देनी भी चाहिए, लेकिन ये जो बातें हैं ये सिर्फ ट्रक की बत्ती हैं और कुछ भी नहीं है। आज की तारीख तक दोनों तरफ से लड़ाई जारी है, एस्टेब्लिशमेंट की जानब से भी और इमरान खान की जानब से भी। दोनों किसी भी सूरत पीछे हटने को तैयार नहीं है। इमरान खान का वाज़ेह तौर पर यह ऐलान है कि मैं अपने मौक़िफ़ से 1 इंच भी पीछे नहीं हटूंगा। इमरान खान भी बड़ी खुलकर तनकीद करते हैं, फील्ड मार्शल का नाम लेते हैं, बाकायदा तौर पर नाम लेकर तनकीद करते हैं। और दूसरी तरफ से भी इमरान खान को जिस तरीके से सख्तियां पहुंचाई जा सकती हैं, तंग किया जा सकता है, मुलाकातें रोकी जा सकती हैं, हर चीज की जाती है, ये सब कुछ हमारे सामने है। तो इस माहौल के अंदर सुलह की तो दूर दूर तक कोई बात समझ नहीं आती। अब आगे आ जाएं जी, अहम तरीन और बड़ी खबर है, और खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग कॉमनवेल्थ का जो दफ्तर है उसके बाहर एहतजाज का प्रोग्राम बना रहे कि वहां पर एहतजाज किया जाएगा और यह बताया जाएगा कि पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शन हुआ, जिसको लूटा गया, पाकिस्तान के जो करोड़ों लोग हैं जिनसे उनका हक छीना गया वोट डालने का, डाला कहीं और निकला कहीं और वो जो रिपोर्ट बनी थी उस रिपोर्ट को छुपा दिया गया। इस हवाले से कॉमनवेल्थ के दफ्तर के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बड़ा एहतजाज कर सकती है। मतीउल्लाह जान ने बड़ी अहम बात की है। उन्होंने कहा जी जिस वक्त पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन हुए तो इलेक्शन के बाद अस्करी क़यादत ने कॉमनवेल्थ के अदारे के साथ लॉबिंग की और इस बात की तरकीब दी कि इलेक्शन के हवाले से रिपोर्ट को शाया ना किया जाए, क्योंकि अगर रिपोर्ट शाया हुई तो पाकिस्तान के अंदर जो नई हुकूमत बनी है उसके लिए बहुत से मसले मसाइल हो जाएंगे और एक सियासी इंतशार मुल्क के अंदर फैल सकता है। लिहाजा इस रिपोर्ट को दबा दिया जाए। रिपोर्ट को दबा दिया गया था, वो तो फिर ड्रॉप साइट ने सारी की सारी रिपोर्ट को लीक कर दिया, बता दिया कि वो रिपोर्ट क्या है। इस महीने के आखिर में वो रिपोर्ट रिलीज होने के लिए भी जा रही है। इसी हवाले से सदीक जान ने भी एक अहम तरीन बात की है। उन्होंने कहा कि इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान की दरख्वास्त पर कॉमनवेल्थ की रिपोर्ट पब्लिक नहीं होने दी। उन्होंने कहा कि अब सवाल यह बनता है कि इसके बदले में पाकिस्तान ने इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट को क्या दिया है, क्योंकि फ्री में कुछ भी नहीं मिलता। देयर इज नो फ्री लंच। अगर आप कुछ लेते हैं तो बदले में आपको कुछ देना पड़ता है। तो पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट ने इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट को ऐसा क्या दिया है कि उन्होंने पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट की मदद की है? ये एक बड़ा सवाल है। आगे आ जाए जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर मामला जो है वो बड़े खराब हो गए हैं। जो वहां के चीफ जस्टिस हैं सरफराज डोगर साहब, हर गुजरते दिन के साथ वो मुतनाज़ा होते जा रहे हैं। सरफराज डोगर साहब के सामने केस था जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी का,
اور ان کو جسٹس طارق محمود جہانگیری کو کام کرنے سے روک دیا گیا ہے کہ آپ کام نہیں کر سکتے۔ یہ اپنی نوعیت کا ایک مختلف اور عجیب و غریب قسم کا واقعہ ہے کہ ہائی کورٹ کے سٹنگ جج کو کام کرنے سے روک دیا گیا ہے۔ ایک کیس تھا ان کا، غالباً وہ جعلی ڈگری کا شاید کیس تھا کہ بھئی وہ جعلی ڈگری وغیرہ یہ چیزیں چل رہی ہیں، ان کو روک دیا گیا کہ آپ نے کام نہیں کرنا۔ اب یہاں پر ایک چیز اور آپ کو بتاتا چلوں کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری ہی وہ جج تھے جن کے سامنے وہ عمران خان کا ٹیرن وائٹ والا کیس تھا، اور انہوں نے وہ فیصلہ اس طریقے سے نہیں دیا تھا جس طریقے سے یہ نظام، یہ حکومت چاہتی ہے کہ عمران خان کے اوپر یہ داغ لگایا جائے، عمران خان کو گندا کیا جائے، اور وہ فیصلہ قانون کے مطابق ویسا نہیں آنا تھا اور نہیں آیا۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے، یہ ایک صحافی ہیں احتشام کیانی، انہوں نے واضح طور پر کہا، انہوں نے کہا جی جسٹس طارق محمود جہانگیری کو اپروچ کیا گیا اور اپروچ کر کے یہ کہا گیا، اشارتاً ان کے ساتھ بات کی گئی کہ آپ اپنا گروپ بدلیں، آپ دوسری طرف آئیں۔ تو آگے سے جسٹس طارق محمود جہانگیری نے انکار کیا، اور پھر ان کو اور حربے استعمال کیے گئے۔ تو جسٹس طارق محمود جہانگیری نے آگے سے واضح جواب دیا کہ جو آپ نے کرنا ہے کر لیں، میں کسی بھی صورت اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ تو یہ اس وقت حالات و واقعات جو ہیں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ہوئے پڑے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار کی جانب سے آج اہم ترین ایک پریس کانفرنس بھی کی گئی، اور اس پریس کانفرنس کے اندر یہ کہا گیا کہ اسلام آباد بار کونسل اور اسلام آباد بار ایسوسی ایشن جو ہے وہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اور ڈسٹرکٹ کورٹ کے اندر احتجاج کرے گی اور عدالتی بائیکاٹ کا اعلان کرتی ہے۔ ٹھیک ہے، راجہ علیم عباسی انہوں نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کی تاریخ میں آج کا دن سیاہ ترین دن ہے، تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا کہ ایک جج کو کام کرنے سے روک دیا جائے۔ یہ تو ایک واقعہ ہوا، دوسرا واقعہ بھی سن لیں۔ جسٹس بابر ستار کی عدالت کی جانب سے فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے، چیئرمین پی ٹی اے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ حفیظ الرحمان کو ان کے عہدے سے ہٹانے کا حکم جاری کر دیا گیا ہے۔ 99 صفحات پر یہ فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے جسٹس بابر ستار کی جانب سے، اور حیران کن طور پر آج ہی اس فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل بھی دائر کر دی گئی کہ جسٹس بابر ستار نے یہ فیصلہ غلط دیا، اور آپ دیکھیں گے کہ بڑی جلدی یہ انٹرا کورٹ اپیل لگے گی اور 2 ججز بیٹھیں گے اور بیٹھ کر اس فیصلے کو کالعدم قرار دے دیں گے، یا پھر اگر یہ معاملہ سپریم کورٹ کے اندر جاتا ہے یا آئینی بینچ کے سامنے جاتا ہے تو وہاں سے ریلیف مل جائے گا۔ دوسری طرف ابھی تک عمران خان کا کیس اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر نہیں لگا۔ یہ آپ اندازہ لگا لیں کہ جہاں پر انصاف دینا ہوتا ہے وہاں پر بڑی سپیڈ سے دیا جاتا ہے، اور جہاں پر نہیں دینا ہوتا وہاں پر چیزوں کو لٹکایا جاتا ہے، ڈیلے کیا جاتا ہے۔ آگے آ جائیں جی، آج لاہور کے اندر وکلا نے ایک بڑی ایکٹیویٹی کی ہے۔ حیدر مجید ایڈوکیٹ جو پاکستان تحریک انصاف کے بڑے متحرک کارکن ہیں، وکیل ہیں، 2 سال انہوں نے ملٹری کورٹ کے اندر سزا بھی کاٹی ہے، وہ آج آئے، ان کا استقبال کیا گیا، اور لاہور کے اندر آج وکلا کی جانب سے باقاعدہ طور پر ایک ریلی بھی نکالی گئی جس میں کہا گیا کہ 26ویں آئینی ترمیم نامنظور۔ آگے آ جائیں جی، ایمان مزاری کے حوالے سے ایک اہم ترین خبر، آپ کو پتا کہ ایمان مزاری اور سرفراز ڈوگر کے درمیان ایک معاملہ چل رہا ہے۔ سرفراز ڈوگر نے ان کو کام کرنے کی جگہ پہ، یعنی کہ عدالت کے اندر ہراساں کرنے کی کوشش کی۔ ایمان مزاری نے مجاز اتھارٹی کو اس کی درخواست دے دی، اور اس مجاز اتھارٹی کا جو سربراہ ہے جسٹس سمن رفت، ان کو بھی تبدیل کر دیا گیا تھا۔ اب یہ ہوا ہے کہ ایڈوکیٹ ایمان مزاری کے لائسنس کو منسوخ کرنے کے لیے ایڈوکیٹ عدنان اقبال نے اسلام آباد بار کونسل میں ریفرنس دائر کر دیا ہے کہ ان کی جو ریاست مخالف سرگرمیاں ہیں، یہ الزام لگایا گیا، ان کو دیکھتے ہوئے ان کا جو لائسنس ہے اس کو مستقل منسوخ کر دیا جائے۔ یہ آپ اندازہ لگا لیں۔ اڈیالہ جیل کے باہر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت آج بڑی تعداد کے اندر پہنچی، کارکنان بڑی تعداد کے اندر پہنچے، عمران خان کی فیملی، سیکرٹری جنرل سلمان قمراجہ، علی امین گنڈا پور، یہ سارے کے سارے پہنچے۔ اور یہی پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا کہتا تھا کہ آپ لوگوں کو کیا مسئلہ ہے، آپ روزانہ کی بنیاد پر کیوں نہیں پہنچتے؟ اگر علیمہ خان پہنچ سکتی ہیں، عمران خان کی دوسری بہنیں پہنچ سکتی ہیں، عمران خان کے کارکنان پہنچ سکتے ہیں، تو آپ لوگ کیوں نہیں پہنچ سکتے؟ تو اب یہ سلسلہ جو ہے وہ شروع ہوا ہے۔ جنید اکبر خان بھی پہنچے، انہوں نے آج ٹویٹ بھی کیا ہوا تھا۔ اس کے علاوہ آج ایک تصویر سامنے آئی، اور آپ یقین کریں کہ یہ تصویر اتنی بھاری تصویر ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی یہ اگلی کئی دہائیوں تک بھی ایسی تصویر پروڈیوس نہیں کر سکتے۔ علیمہ خان کھڑی ہیں، اور علیمہ خان کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کا کارکن تھا انیس، جن کے بارے میں یہ پاکستان تحریک انصاف نے بتایا تھا کہ وہ شہید ہو گئے تھے اسلام آباد کے اندر۔ ان کے والد اڈیالہ جیل کے باہر علیمہ خان کے ساتھ کھڑے ہیں، آج بھی کھڑے ہیں۔ بیٹا شہید ہو گیا ہے
پھر بھی کھڑے ہیں، تو یہ تصویر بڑی ہی پاورفل تصویر ہے. اس کا مقابلہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی سیاست کے میدان کے اندر کبھی بھی نہیں کر سکیں گے. علیمہ خان نے آج واضح طور پر پولیس کو کہا کہ آپ اگر ہمیں جیلوں کے اندر ڈالنا چاہتے ہیں تو ڈال دیں، لیکن کوئی فالس فلیگ آپریشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں جیلوں سے کسی قسم کا کوئی ڈر نہیں لگتا. ہمیں گرفتار کرنا ہے تو ادھر سے گرفتار کریں اور ہمیں ڈال دیں جیلوں کے اندر. سلمان کمراجہ نے بڑی اہم بات کی. انہوں نے کہا جی اڈیالہ آ کر ہم اپنی مزاحمت کا اظہار کرتے ہیں اور دنیا کو یہ دکھاتے ہیں کہ اس ملک میں کوئی آئین اور قانون نہیں ہے. عدالت کے فیصلے بے معنی ہیں. تاریخ اپنا راستہ خود نکالتی ہے. آپ کے سامنے جو کچھ بنگلہ دیش کے اندر ہوا، سری لنکا کے اندر ہوا، نیپال کے اندر ہوا، انہوں نے کہا کہ ہم نہیں چاہتے کہ اس ملک کے اندر افراتفری ہو، لیکن جب فسطائیت اور جبر ایک حد سے بڑھ جائے تو لوگ اپنے فیصلے خود کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ پرامن جماعت ہیں اور آئینی طریقے سے تبدیلی چاہتے ہیں. پورے پاکستان نے 27 ستمبر کو پشاور جلسے میں بھرپور شرکت کر کے اعلان کرنا ہے کہ ہم کھڑے ہیں. پھر ان سے سوال پوچھا گیا کہ کیا پنجاب بھی نکلے گا، وہ بھی آئے گا جلسے کے اندر؟ تو سلمان کمراجہ نے کہا کہ اگر مجھے یہ اعلان کرنا پڑے، یہ کہنا پڑے کہ پنجاب بھی نکلے، انہوں نے کہا کہ پھر مزہ نہیں آئے گا. انہوں نے کہا کہ سب کو پتہ ہے کہ عمران خان کی کال ہے اور 3 دن پہلے سارے کے سارے انتظامات کر دیے جائیں گے تو سارا پاکستان اس جلسے کے اندر یعنی کہ پشاور کے اندر پہنچے. علی امین گنڈا پور نے آج بڑی اہم بات کی. انہوں نے کہا کہ کرنل صاحب میں ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ ہوں، اگر آپ نے میری ملاقات نہ کروائی عمران خان کے ساتھ تو میں آپ کا نام لے کر بھی بات کروں گا. یہ علی امین گنڈا پور نے آج واضح طور پر بیان دیا ہے. اور انہوں نے مزید سوال ان سے پوچھا گیا کہ آپ کے پی کے اندر جو ہمارے فوجی جوان شہید ہوتے ہیں آپ ان کے جنازوں کے اندر کیوں نہیں جاتے؟ تو علی امین گنڈا پور نے کہا کہ جنازوں کے اوپر سیاست نہیں ہونی چاہیے. انہوں نے کہا کہ یہ اچھی بات نہیں ہے کہ مجھے کوئی یہ کہے کہ میں فوجیوں کے جنازوں کے اندر جان بوجھ کر نہیں جاتا. انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ میں کسی اور جنازے پر تھا اور وہاں پر وزیر اعظم نہیں تھے. انہوں نے کہا کہ جنازوں کے اوپر جو ہے وہ سیاست نہ کریں، یہ شہید ہمارے بھائی ہیں. انہوں نے کہا کہ میرا تعلق خود جو ہے وہ فوجی خاندان سے ہے تو لہٰذا شہیدوں کے اوپر جو ہے وہ سیاست نہ کی جائے. اس کے علاوہ اہم ترین خبر آپ کو بتاتا چلوں. عمران خان نے اڈیالہ جیل سے یہ ہدایت کی تھی کہ محمود خان اچکزئی کی قیادت میں ایک وفد افغانستان جائے اور جا کر ان لوگوں کے ساتھ بیٹھیں اور امن کا کوئی راستہ نکالیں. تو تحریک تحفظ عین پاکستان کے جو سیکرٹری جنرل ہے اسد قیصر، ان کی دعوت کے اوپر افغانستان کے جو سفیر ہیں وہ ان کے گھر آئے ہیں. پاکستان تحریک انصاف اور تحریک تحفظ عین پاکستان کی قیادت وہاں پر موجود تھی. انہوں نے آج اہم ترین ملاقات کی ہے اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقت میں اس ملاقات کے مثبت نتائج ہمیں دیکھنے کو ملیں. پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر سید علی ظفر، ان کی جانب سے واضح طور پر آج خط لکھ دیا گیا ہے چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی کو کہ عمران خان کی ہدایت کے اوپر ہم جو ہے وہ کمیٹیوں سے استعفے دینے کے لیے جا رہے ہیں. عمران خان نے کہا تھا کہ کمیٹیوں سے باہر نکل جائیں. آگے آ جائیں جی. محترمہ مریم نواز صاحبہ نے ایک بیان دیا کہ جی عمران خان جو ہے وہ جب سیلاب آیا تھا تو وہ ہیلی کاپٹر کے اوپر گھومتا تھا اور صرف دیکھتا تھا. تو حامد میر نے کریکشن کی ہے. انہوں نے کہا کہ ریکارڈ درست کر لیں. مریم نواز نے میاں والی کے اندر یہ کہا کہ 2021 اور 22 میں وزیر اعظم سیلاب زدہ علاقوں کا صرف فضائی دورہ کیا کرتا تھا. انہوں نے کہا کہ 21 کے اندر تو سیلاب آیا نہیں تھا، 22 کے اندر سیلاب آیا تھا اور 22 کے اندر جو وزیر اعظم ہے وہ شہباز شریف تھے، عمران خان نہیں تھے. اور انہوں نے فضائی دوروں کے علاوہ سیلاب زدگان علاقوں کے زمینی دورے بھی کیے تھے. تو آپ اندازہ لگا لیں کہ شاید ان کو کوئی بتاتا نہیں ہے. ایک اور بڑا فیصلہ کیا گیا جی پنجاب حکومت کی جانب سے. عظمیٰ بخاری صاحبہ نے ٹویٹ کیا کہ پنجاب حکومت جو ہے وہ اپنا ایک یوٹیوب چینل بنائے گی. وہاں پر جو پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں وہاں کی ان کی سرگرمیاں دکھائی جائیں گی، خبریں دکھائی جائیں گی اور جو پروپیگنڈا ہے اس کا جواب بھی دیا جائے گا. اس کے لیے وہ ویلوگ بھی کیا کریں گی. آپ اندازہ لگا لیں کہ ماشاءاللہ پنجاب حکومت اب ویلوگنگ کی دنیا کے اندر بھی قدم رکھ رہی ہے. دوسری طرف جو سیلاب متاثرین ہیں ان کی جانب سے کیا کہا جا رہا ہے. ایک جگہ پر کہا گیا سیلاب متاثرین کی جانب سے کہ ہمیں پانی کا کم بتایا گیا. انہوں نے کہا کہ ہم اپنے گھروں کے اندر بیٹھے ہوئے تھے اور پانی ہمارے گھروں تک آ گیا، ہماری ہر چیز بہہ گئی. انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا. انہوں نے کہا کہ یہاں پر مریم نواز کا کوئی بندہ نہیں آیا. انہوں نے کہا کہ پٹواری تو چھوڑیں، یہاں پر پٹواری کا منشی تک نہیں آیا. انہوں نے کہا کہ حکومت ہمیں سیلاب کا بتاتی تو ہم اپنے بال بچے مویشی نکال لیتے اور ہم اپنے بڑے نقصان سے بچ جاتے. اچھا آگے آ جائیں جی. محترمہ مریم نواز صاحبہ نے ایک جگہ پر دورہ کیا ہے. اس حوالے سے عمر دراز گوندل نے ایک اہم ترین ٹویٹ کیا. تصویر کے اندر دیکھا جا سکتا ہے کہ دیگ سے محترمہ مریم نواز صاحبہ چاول نکال رہی ہیں اور ٹرے کے اندر ڈال رہی ہیں. نیچے کلین بھی بچھا ہوا ہے. عمر دراز گوندل جو کہ آج کل ان علاقوں کی گراؤنڈ سے رپورٹنگ کر رہے ہیں، نوجوان صحافی ہیں، بڑا زبردست کام کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں نے اس کیمپ کا وزٹ کیا ہے،
वीडियो भी रिकॉर्ड पर मौजूद है जहां आज मरियम नवाज साहबा गई हैं। उन्होंने कहा कि लोगों को खेमे दिए गए, नीचे बिछाने के लिए कुछ नहीं था। उन्होंने कहा कि लोगों ने बोरियां या तोड़े बिछाए हुए थे और आज ब्यूरोक्रेसी ने सब अच्छा के चक्कर में देगों के नीचे भी कारपेट बिछा दिया। उन्होंने कहा कि मामू बनाना कोई इन बाबों से सीखे कि किस तरीके से ये मामू बनाते हैं। मेहरबानो कराशी, उन्होंने भी एक बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा कि अगर मरियम नवाज पहले से अपनी तस्वीर प्रिंट करवा लेती तो सैलाब मुतासरीन को रिलीफ में तखीर ना होती। उन्होंने कहा कि आधा वक्त तो इस बात में इंतजार करते हुए गुजर जाता है कि तस्वीरें आएंगी, प्रिंट होंगी तो फिर अमदाद को तकसीम किया जाएगा। समीना पाशा ने एक बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा कि सुना है कि जिसकी बेटी ने पंजाब के अस्पतालों में इनकलाब बर्पा कर दिया है वो खुद अपना चेकअप करवाने के लिए एक मरतबा फिर लंदन चला गया। बात तो बिल्कुल ठीक है। एक तरफ तो दावे किए जा रहे हैं कि जी हम ये अस्पताल बना रहे हैं, हमने सेहत के शोबे के अंदर इनकलाब बर्पा कर दिया है, लेकिन फिर भी हैरान कुन तौर पर पाकिस्तान के अंदर शरीफ खानदान का इलाज नहीं होता। बाहर ही जाते हैं और बाहर ही इलाज होता है, उधर ही सारे के सारे चेकअप होते हैं। तो इसके ऊपर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, शरीफ खानदान को जरा थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। आगे आ जाए जी। शाकिर महमूद अवान ने एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया जी। वो कहते हैं कि मिशन नूर को रोकने के लिए इंतजामिया हरकत में आ चुकी है। पुलिस को हदायत की गई हैं कि जहां मिशन नूर से मुतल्लक लोग इकट्ठे हों उनको हिरासत में लिया जाए और मिशन नूर को रोकने के लिए तमाम वसाइल इस्तेमाल किए जाएं। यानी कि यह हुकूमत इस हद तक इस मिशन नूर से खौफजदा हो चुकी है। मिशन नूर है क्या? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ एक्टिविस्ट हैं जिनकी जानिब से यह इनिशिएटिव लिया गया। तहरीक इंसाफ की क़यादत ने यह इनिशिएटिव नहीं लिया। उन्होंने कहा कि 20 सितंबर को लोग अपने घरों की छतों के ऊपर चढ़ेंगे और अजान देंगे और जो कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ किया गया, इमरान खान के साथ किया गया, तहरीक इंसाफ की क़यादत के साथ किया गया, तहरीक इंसाफ के कारकुनान के साथ किया गया, जो नाइंसाफियां की गई, जो जुल्म ज्यादती की गई, सारे के सारे लोग अजान देंगे और देकर अपना मुकदमा अल्लाह की अदालत के अंदर रखेंगे। मैं आज एक वीडियो भी देख रहा था, लाहौर से वो आलिम है, कारी जवार बहादुर मेरे ख्याल उनका नाम है, उन्होंने भी इसके ऊपर अपने ख्यालात का इजहार किया हुआ था कि जब भी कोई मुश्किल आती है, कोई परेशानी आती है, सैलाब आ जाता है, आंधी आ जाती है, बारिशें आती हैं, जलजला आता है, तो हमारा यह तरीकाकार रहा है कि अजान दी जाती है, अल्लाह को याद किया जाता है और अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी भी मांगी जाती है और अल्लाह की अदालत के अंदर मुकदमात रखे जाते हैं और अल्लाह से मदद की अपील की जाती है। तो वही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग करने के लिए जा रहे हैं। आगे आ जाए जी। खबरें हैं कि हो सकता है कि पाकिस्तान जो है वो एशिया कप का बाइकआउट कर दे। जो हिंदुस्तान की जानिब से रवैया इख्तियार किया गया, पाकिस्तान एशिया कप से बाहर निकल जाए, इस हवाले से अरसलान जट साहब हैं, उन्होंने एक बड़ी अहम बात की है। उन्होंने कहा कि बाइकआउट करना, यानी कि बाइकआउट वगैरह, रेफरी को तब्दील करना, अंपायर के मामला, ये सब बातें फजूल हैं। उन्होंने कहा कि इंडियन क्रिकेट के करता धरता हैं, जो हिंदुस्तान वाले हैं वो इंडियन क्रिकेट के करता धरता हैं, उनका मुकम्मल कंट्रोल है। आपके हाथ में वाहद हथियार ये है कि आप मैच के अंदर उनको शिकस्त दें। उन्होंने कहा कि इसके ऊपर फोकस करें। उन्होंने कहा कि यहाँ पर सब ध्यान हटाने में मसरूफ है, आपकी जीत ही सब पर भारी पड़ सकती है। बात खत्म, दैट्स इट। कि भाई आप मैदान के अंदर उनको शिकस्त दें, ना मिलाएं वो हाथ, फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जरा कुछ करें तो सही ना। छोटी छोटी टीमें, वो जिम्बाब्वे को हरा लिया, जश्न मनाते हैं, वो यूएई को, ओमान को हरा लिया, ये बड़ी टीमों को हराए ना, जरा यहाँ फिर पता चले। अभी तक लेते हैं, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान के करोड़ों अवाम पाइंदाबाद।